خاک سورج سے اندھیروں کا عزالہ ہوگا خاک سورج آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا آپ آئے تو میرے میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا میرے سرکار کا جو چاہنے والا ہوگا میرے سرکار کا جو بعد مرنے کی لحد میں بھی اجالا ہوگا بعد مرنے کی لحد میں بھی اجالا ہوگا آپ آئے ایک اور بات سب مل کے کہتے ہیں آپ آئے تو میرے انشاءاللہ حشر میں اس کو بھی سینے سینے سے لگائیں گے حضور ارے جس گناہگار کو جس گناہگار کو ہر ایک لٹانا ہوگا جس گناہگار کو